بر محمد والے محمد صلی اللہ ملاحظہ کر لیں اس عظیم الشان جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے نعت پاک کا مطلع حاضر کرتا ہوں. یہ دنیا جب کہ ہے صدقہ نبی کا, یہ دنیا جب کہ ہے صدقہ نبی کا, تو ہمسر کون پھر ہوگا نبی کا. شعر ملاحظہ کریں, تو ہمسر کون پھر ہوگا نبی کا, کسی کے پانا پڑ جائے اس پر نہیں تھا اس لیے سایہ نبی کا, نہیں تھا اس لیے سایہ نبی کا. بشر کے واسطے معراج ہے یہ, بشر کے واسطے معراج ہے یہ, بشر کی شکل میں آنا نبی کا, بشر کی شکل میں آنا نبی کا. اور آپ تمام مومنین کی جانب سے شعر, بشر کی شکل میں آنا نبی کا, ہمیں بھی نائیوں کے دینے والے, ہمیں بھی نائیوں کے دینے والے, دکھا دے دن روزہ نبی کا, دکھا دے ایک دن روزہ نبی کا. ملاحظہ کر لیں ایک مطلب, دو تین شعر اور حاضر کرتا ہوں. حسرت لیے پھرتا ہے بیمار محمد کا, حسرت لیے پھرتا ہے بیمار محمد کا. دوسرا مصرع پہنچ جائے تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا. حسرت لیے پھرتا ہے بیمار محمد کا, اے کاش کے ہو جائے دیدار محمد کا, حسرت لیے پھرتا ہے بیمار محمد کا, کاش کے ہو جائے دیدار محمد کا. ہے جس کی طلب جیسی ویسا اسے دیتے ہیں, ہے جس کی طلب جیسی ویسا اسے دیتے ہیں, ہے جس کی طلب جیسی اسے دیتے ہیں. ایک فیض کا دریا ہے دربار محمد کا, ایک فیض کا دریا ہے دربار محمد کا, آغاز سے مکے کے
تاکر وہ بلا دیکھو آغاز سے مکے کے تاکر وہ بلا دیکھو اسلام کی خاطر ہے گھر بار محمد کا. اب شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص. اسلام کی خاطر ہے گھر بار محمد کا. کچھ لوگ ابھی تک بھی یہ راز نہیں سمجھے. کچھ لوگ ابھی تک بھی یہ راز نہیں سمجھے. انکار حسینی ہے انکار محمد کا. انکار حسینی ہے انکار محمد کا. اے کاش کے ہو جائے دیدار محمد کا.